नावल वहशत इश्क बहुत ही रोमांटिक और इमोशनल नावल है। नाज़रीन, अपने कमेंट्स और लाइक का इजहार ज़रूर कीजिए ताकि हमारी हौसला अफजाई हो सके। नाज़रीन, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली हर वीडियो आप तक पहुंच सके। जी तो चलते हैं एपिसोड नंबर 3 की तरफ। शिजरा फ्रेश होके आई तो रूम में मनाल मौजूद नहीं थी। शिजरा दुपट्टा ओढ़ती हुई नीचे चली गई। वो नीचे पहुंची तो सब डाइनिंग टेबल के गिर्द मौजूद थे। अरे शिजरा, तुम आओ बेटा। दादू ने उसे खामोश खड़े देख के उसे अपने पास बुलाया। जी दादो। शिजरा छोटे छोटे कदम उठाती उनके पास आई और उनके बराबर में रखी खाली चेयर घसीट के बैठ गई। मिनाल जो नीचे उसके लिए नाश्ता बनाने आई थी वो खामोशी से आके वापस बैठ गई। तबीयत कैसी है अब बेटा? ताई अम्मी ने उसके सर पर शफकत से हाथ फेरते हुए पूछा। ठीक है अब, शिजरा ने सर झुकाए कहा। वो बहुत खामोश सी थी। आज़र ने उसकी तरफ बगौर देखा जो हर वक्त चहकती रहती थी, अब बिल्कुल खामोश थी। उसकी खामोशी में कुछ था जो आज़र को चुभ रहा था। नाश्ते से फरागत के बाद सब लोग हाल में रखे सोफों के गिर्द बैठे थे। आज छुट्टी का दिन था तो सब अपने कामों में मसरूफ थे। अमीन साहब और दिलावर साहब एक तरफ बैठे बिजनेस के मामला डिस्कस कर रहे थे, जबकि इनके बराबर में बैठे आज़र लैपटॉप पर सर दिए बैठे थे। ताई अम्मी एक तरफ बैठी कपड़े तय कर रही थी, जबकि शिजरा दादो की गोद में सर रखे खामोशी से लेटी थी। थोड़ी देर बाद भाई मनाल शिजरा के लिए मेडिसिन ले आई। शिजरा उठो, मेडिसिन ले लो। मनाल ने पानी का गिलास सामने रखी कांच की टेबल पे रखते हुए कहा, मगर शिजरा ने अनसुनी करके लेटी रही। शिजरा मेडिसिन। मनाल ने एक बार फिर उसे मुखातिब किया। मुझे नहीं लेनी, शिजरा ने रूखे लहजे में कहा। मेडिसिन नहीं लोगी तो तबीयत कैसे ठीक होगी? मनाल ने उसका हाथ पकड़कर उसे उठाना चाहा। क्या मसला है आपको? जब मैंने कह दिया ना नहीं लेनी मेडिसिन तो आपको समझ में क्यों नहीं आता? क्यों मेरे पीछे पड़ गई हैं आप? शिजरा ने एक झटके से उसका अपना हाथ छुड़ाया और उठ के बैठ गई और उसकी आवाज़ कदरे ऊंची थी। दादो की तस्बीह विर्द करते हुए हाथ रुक गए और उन्होंने गर्दन घुमाकर कदरे चौंक कर शिजरा को देखा जो आंखों में आंसू भरे मनाल को देख रही थी। शिजरा, क्या बदतमीजी है ये? दिलावर साहब उठ के उनके लोगों के पास आ गए। बाबा रहने दें। मनाल ने उनका हाथ पकड़कर उन्हें कुछ कहने से भी रोका और वो खामोश हो गए। बड़ी बहन से ऐसे कोई बात करता है? दिलावर साहब का गुस्सा ठंडा नहीं हो रहा था और वो उसके ऊपर गुस्सा कर रहे थे। शिजरा बाकायदा रोना शुरू हो चुकी थी। चाचू रहने दें, इसकी तबीयत ख़राब है अभी। आज़र उठ के शिजरा के पास आए और चाचू को मना करने लगे। तबीयत ख़राब है तो क्या सबसे बदतमीज़ी करोगी? दिलावर साहब ने कहा और आज़र उसकी तरफ देखने लगा। शिजरा ने एक नज़र आज़र की तरफ देखा और पलट के रोते हुए अपने रूम में चली गई। मैं देखता हूँ। आज़र वहाँ से शिजरा के रूम की तरफ चले गए। आज़र रूम में दाखिल हुए तो सामने ही शिजरा बेड पे घुटनों में सर दिए बैठी रो रही थी। और आज़र, शिजरा क्यों रो रही हो? आज़र ने उसके पास बैठते हुए प्यार से पूछा, मगर वो हनूज रोती रही। आज़र को समझ नहीं आ रहा था। तुम ऐसे अपनी तबीयत और ख़राब कर लोगी? आज़र ने उसका मरमरी हाथ पकड़ते हुए उसका चेहरा ऊपर उठाया और आंखें रोने के बायस सुर्ख हो चुकी थी, आंखों में लाल डोरे तैर रहे थे। देखो क्या हालत कर ली है तुमने, रो रो के। आज़र ने उसके आंसू अपने पोरों पे चुनते हुए कहा। मैं ठीक हूँ। शिजरा ने आंखों से बहते आंसू हाथ की पुश्ते बेदर्दी से रगड़ दिए। बताओ मुझे क्या मसला है, क्यों ऐसे बिहेव कर रही हो? आज़र ने उसे नरमी से अपने हिसार में लेते हुए पूछा। मजबूत बाजुओं का सहारा मिलते ही वो मजीद रो दी। आज़र ने अब की बार उसे रोने दिया। अब वो आज़र को कैसे बताती कि वो उन्हें खोने के डर से रो रही है? उसकी बहन ही उसकी खुशियाँ छीन रही है। उसने अपने दर्द को अपने आंसुओं में बह जाने दिया। कुछ देर के बाद वो कदरे संभली तो आज़र ने उसी नरमी से उसे खुद से अलग किया। अब बताओ क्या हुआ, क्यों रो रही हो? आज़र ने बगौर उसकी तरफ देखते हुए पूछा। कुछ नहीं, बस तबीयत ख़राब है। शिजरा ने झुके सर के साथ जवाब दिया। पहले भी होती थी लेकिन तुम ऐसे बिहेव तो नहीं करती थी। आज़र जैसे कुछ खोजना चाहते थे। मैं कुछ देर आराम करना चाहती हूँ। शिजरा ने उन सवालों से जिच आके जवाब दिया। ठीक है, तुम आराम करो और कोई टेंशन नहीं लो। आज़र ने उसे आहिस्तगी से लटाते हुए कहा और रूम से बाहर चले गए। उनके जाने के बाद शिजरा के रुके आंसू एक बात पर फिर बहने लगे। सोच सोच के उसका दिमाग माउफ होने लगा। सुबह से रात होगी, मिनाल दोबारा उसके रूम में नहीं आई। दरवाजे पे हल्का सा नाक हुआ, वो सीधी होके बैठ गई। दिलावर साहब आहिस्तगी से चलते हुए आके उसके बराबर में बैठ गए।
کیسی طبیعت ہے؟ اب وہ اس کے پاس بیٹھے پیار سے پوچھ رہے تھے۔ وہ انہیں دیکھ کے اٹھ کے بیٹھ گئی۔ ٹھیک ہوں، اس نے دو لفظی جواب دیا۔ آپ کو پتہ ہے شجرا، جب آپ پیدا ہوئی تھی آپ کی ماما ہمیں چھوڑ کے چلی گئی۔ دلاور صاحب نے اس کی طرف دیکھتے ہوئے بات کا آغاز کیا۔ اسے ان کی آواز جیسے بھرائی ہوئی سی لگی۔ شجرا نے ناسمجھی سے ان کی طرف دیکھا۔ وہ ابھی یہ بات کیوں کہہ رہے تھے؟ مگر وہ خاموش رہی۔ آپ بالکل چھوٹی سی تھی، آپ کو بھی معلوم نہیں تھا اس وقت کچھ، لیکن منال 2 سال کی تھی۔ اسے پتا تھا کہ اس کی ماما چھوڑ کے چلی گئی ہیں۔ مگر پتہ ہے اس نے پہلا سوال کیا کیا مجھ سے؟ دلاور صاحب نے تھوڑا رک کے شجرا کی طرف دیکھا اور اب وہ ناسمجھی سے انہیں دیکھ رہی تھی۔ پتہ ہے کیا سوال؟ اب کی بار اس چھوٹی سی بیبی کا کیا ہوگا؟ بولتے بولتے اس کی آواز بھر آئی۔ وہ آپ کو پا کے اپنی ماں کا غم بھول تو گئی تھی۔ وہ دن رات آپ میں مصروف رہتی، اپنی ماں کے مرنے کے کبھی ہمارے سامنے نہیں روئی، مگر میں جانتا ہوں وہ اکیلے میں بہت روتی تھی، مگر آپ کو اس نے کبھی رونے نہیں دیا۔ آپ میں جان بستی ہے اس کی۔ شجرا اس کے کندھے پہ سر رکھے سب سن رہی تھی، آنکھیں آنسوں سے بھری تھیں۔ پھر آپ دونوں بڑی ہوتی گئیں، لیکن آپ کے لیے پیار دن بدن بڑھتا گیا۔ منال خود کو نظر انداز کیے اپنی ذات میں مصروف رہی۔ اسے ہر وقت یہی فکر ستاتی رہتی، شجرا نے کچھ کھایا نہیں، کچھ اس سے چاہیے یا نہیں، یا اس کی زندگی میں تو بس اس کے گرد ہی گھوم رہی تھی، اور نہ اور کون ہے اس کی زندگی میں آپ کے سوا۔ وہ سانس لینے کے لیے کچھ پل رکے تھے۔ شجرا جیسے گمسم سی بیٹھی۔ وہ سچ ہی تو بول رہے تھے، منال کی زندگی میں کیا تھا شجرا کے سوا؟ اب آپ بتاؤ کیا صحیح ہے؟ اور جو آپ نے منال آپی سے ایسے بات کی؟ وہ نرمی سے اس کی طرف دیکھ کے پوچھ رہے تھے۔ وہ ندامت سے سر جھکا گئی۔ آئی ایم سوری بابا، وہ سر جھکائے بول رہی تھی۔ کوئی بات نہیں بیٹا، آپ آپی سے بات کر لو، اسے برا نہیں لگا ہوگا، انہوں نے پیار سے اس کے سر پر ہاتھ پھیرتے ہوئے کہا۔ اسے احساس ہوا کہ وہ کیا کرنے جا رہی تھی۔ وہ کیسے منال کے ساتھ ایسے بیہیو کر سکتی تھی؟ اسے اپنی غلطی کا شدید سے احساس ہوا، اور آذر کی وجہ سے کیوں منال سے دور ہو رہی تھی۔ وہ اپنا سر پکڑ کے بیٹھ گئی۔ کچھ دیر کے بعد اٹھ کے منال کے روم کی طرف بڑھی۔ اس نے ہلکے سے دروازہ کھولا تو وہ دروازہ کھلتا چلا گیا۔ منال دروازے کی پشت کیے رائٹنگ ٹیبل کے گرد بیٹھی تھی اور اسی ڈائری پہ جھکی کچھ لکھ رہی تھی۔ شجرا کے دماغ میں ایک بات پھر چکر سے چلنے لگے اور قدم اٹھنے سے انکاری ہو گئے۔ آنکھیں آنسوں سے لبلباب بھری تھیں، جو کسی لمحے جھلکنے کو بےتاب تھے، اور اس کے چہرے پر کچھ کھونے کا واضح طور پر دیکھ رہا تھا۔ اس لیے وہ الٹے قدم واپس مڑی تو بیٹھ کر ایک بار پھر رو دی۔ وہ نہیں جانتی تھی کہ زندگی کبھی ایسا موڑ بھی لے گی کہ اسے زندگی ہی بھاری لگنے لگے گی۔ وہ بس روئے جا رہی تھی، منال یا آذر میں سے کسے چنے، یہی سوچ سوچ کر پاگل ہونے لگی۔ سر کا درد بڑھتا جا رہا تھا، اور اس نے دونوں کو چھوڑا تو دونوں کی ٹوٹ کر بکھر جاتے۔ دونوں ہی اپنے عزیز تھے، زیادہ عزیز تھے۔ وہ اس کا کیا کہہ سکتی تھی؟ کسی ایک کے بغیر پوری رات بسر کی سوچ جیسے دو لوگوں کے گرد اٹک کے رہ گئی تھی۔ ساری رات کسی غیر مرئی نقطے پر نظر جمائے اسے فیصلہ لینا تھا، اور جلد ہی لینا تھا۔ ضبط کا ہلکی ہلکی سفید نمودار ہوئی، اور اس نے نظریں گھما کر کھڑکی کے پار اترتے سورج کو دیکھا، جو پوری آب و تاب سے چمکنے کے لیے بے قرار تھا۔ صبح کی انوکھی سی ٹھنڈک ماحول کو آنکھیں ساری رات جاگنے کے باعث مگر مطمئن تھی۔ اس کے چہرے پر ایک فیصلہ کن تحریر رقم تھی۔ آج پورے 2 دن کے بعد آئینے میں اپنا چہرہ دیکھ رہی تھی۔ آنکھیں اندر کو دھنس گئی تھی۔ آنکھوں کے گرد سیاہ حلقے واضح تھے، گلابی سی رنگت پیلی پڑ گئی تھی۔ بال الجھے اور بکھرے حلیے کے ساتھ وہ آئینے کے سامنے کھڑی اپنا عکس دیکھ رہی تھی۔ عشق بھی انسان جو کیسے کیسے ناچ نچاتا ہے، جو نہ نچانے چاہے، ان کانوں سے پیار 2 لفظ پھونک کر اس کے پیر تھر تھر کانپنے پر مجبور کر دیے۔ وہ مطمئن تھا کہ اس کے چہرے پر کسی قسم کا پریشانی، ڈر یا خوف نہیں تھا۔ وہ جیسے ہر ڈر کے خوف اپنے اندر سے نکال پھینکی۔ سب سے بڑی بات، وہ اب نہیں رو رہی تھی۔ وہ شاور لینے چلی گئی۔ شاور لے کر باہر آئی تو اسے اپنا وجود ہلکا پھلکا محسوس ہوا۔ اس نے بیڈ پر اپنا دوپٹہ اٹھا کے کندھے پہ ڈالا، گیلے بال پشت پر بکھرے، اور بالکونی کا دروازہ کھول کر وہاں جا کر کھڑی ہوگی، اور اس کا ذہن ہر قسم کی سوچ سے خالی تھا۔ اس 2 منزلہ مکان کے اوپر وہ کھڑی تھی اور باہر کا منظر دیکھ رہی تھی۔ پہرے دے رہا تھا اس کے برابر بندہ جرمن شیپرڈ بھی شاید اونگ رہا تھا۔ کچھ دیر بعد آذر جاگا اور جاگنگ کرتے ہوئے واپس آیا۔ دکھائی دیا کہ بلیک ٹراؤزر وائٹ رف شرٹ پہنے ہوئے، ماتھے پہ بے ترتیبی بکھرے ہوئے، اب وہ جرمن شیفرڈان کے قدمے میں لوٹ رہا تھا، اور وہ پیار سے اس کی کمر پہ ہاتھ پھیر رہا تھا۔ پھر شاید کسی بات پہ مسکرائے تھے۔ آنکھوں کی چمک واضح تھی۔ اسے اپنے دل کی تیزی دھڑکتا ہوا محسوس ہوا۔ شہر میں جکڑ گئی تھی، اور اس کا دل چاہ کہ وقت رک جائے اور ایسے ہی کھڑے انہیں دیکھتی رہے۔ نظروں کی تپش محسوس کر کے آذر نے سر اٹھا کر شجرا کے
کے روم کی طرف دیکھا۔ انہیں شجرا بالکونی میں ہی کھڑی نظر آئی۔ وہ بے خودی کے عالم میں انہیں تک رہی تھی، ارد گرد بے نیاز، شاید ان کی نظریں ہر طرف منظر دھندلا گیا، آزر پر چھائے گئے، دیکھتے ہی آنسو اس کے گال پر بھگو گئے اور وہ ہر چیز سے بے پرواہ انہیں نظروں میں اتار رہی تھی۔